آدن شورس دورہنت ڈارن عمر گیم خارن ستی آدن فیورس دورہنت ڈارن عمر گیم خارن ستی ودکون رودس سن ونی پہرن دیو لکھانم ستارن ستی ودکون رودس سن ونی پہرن دیو لکھانم ستارن ستی حضرت شیخ العالم رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ایام جوانی میں نے تباہی اور بربادی میں گزارے اور اپنی زندگی ناپختہ کاروں کے ساتھ گزار دی، افسوس اس بات کا ہے کہ میں نے زندگی ہر لمحہ بارگاہ خداوندی میں کیوں نہ گزار دی، تو مجھے بھی نیک اعمال اور مومنوں کے ساتھ لکھ دیا جاتا۔